بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اے کیو ویب ٹی وی کی جانب سے شاہ زنجانی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. میرا ادارہ آئینہ قسمت جو اب 72 سال میں داخل ہو چکا ہے اور ہر ماہ یہ اسٹرالوجی کا رسالہ آپ کی خدمت میں ہم پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. میں نے شہزادہ سید محمد علی زنجانی صاحب سے گزارش کی ہے کہ ہر ماہ آئینہ قسمت جب آ جائے تو اس پہ ایک تبصرہ کیا کریں, اور تبصرہ کرنے کے کچھ دنوں بعد ایک پی ڈی ایف گروپ بنائیں کہ جو بہن بھائی آئینہ قسمت کو خرید نہیں پاتے اور دور دراز کے علاقے میں رہتے ہیں, تو ہماری اے کیو ٹی وی کی جانب سے ایک نمبر آپ کی نیچے آ رہا ہے. آپ آئینہ قسمت کو اگر فری پڑھنا چاہتے ہیں تو اپنے نمبر جس پہ ریکارڈ کراتے ہیں, آپ کی پی ڈی ایف فائل سے ہم اس رسالے کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی خدمت میں بھجوانے کی کوشش کریں گے. اور اس کے علاوہ ہمارا جو رسالہ ہے یہ جو ہماری ویب سائٹ ہے www.aqtv.tv, اس پہ آپ آئینہ قسمت رسالے کو پڑھ سکتے ہیں. اور یہ رسالہ اس دفعہ بڑا اہم ہے. یہ پچھلے میں آپ نے جب یہ پروڈکشن دی تھی کہ ایران کے اوپر حالات یعنی خراب ہونے جا رہے ہیں, اب آپ دیکھیں کہ ایران کے آگے بیری بیڑے آگے کھڑے ہیں. اس وقت کوئی بیری بیڑوں کا امریکی بیری بیڑوں کا ثبوت نہیں تھا, اور نہ ہی کوئی ایسی خبر آئی تھی کہ فجیرہ کی جو بندرگاہ ہے وہاں پہ یہ جہازوں پہ کوئی حملہ ہوگا. تو یہ حالات آج کل کافی خراب چل رہے ہیں. یہ راہو اور کیتو کے نظرات اور مارس اور راہو کی جو کنجیکشن چل رہی ہے یہ حالات کے مختوش ہونے کی نشاندہی کرتی ہے. اور خصوصاً 15 جون سے لے کے 17 جولائی تک کا جو زمانہ ہے یہ عالمی طور پہ اور ہمارے خطے کے لحاظ سے یہ مختوش دکھائی دیتا ہے. رمضان کا مہینہ ہے تو اللہ سے دعا مانگنی چاہیے, خیر مانگنی چاہیے کہ پاکستان کی خیر ہو, پاکستان میں بسنے والوں کی خیر ہو, اور جو بہن بھائی ہمارے بیرون ملک رہتے ہیں اللہ ان کی بھی بہت خیر ہو. اور میں اس دعا کے ساتھ کہ عید آنے والی ہے آپ کو پیش کی عید مبارک میں پیش کرتا ہوں. میری طرف سے اے کیو ٹی وی کی جانب سے آپ بہن بھائیوں کو عید کی خوشیاں ڈھیروں مبارک ہوں. اللہ آپ کو خوش رکھے, اپنے بچوں کی خوشیاں ادا کرے, اور پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعائیں کرنا کبھی نہ بھولیں. خدا حافظ. انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوگی.